बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं लम्हा न्यूज़। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के अंदर बदलते हुए सियासी हालात पर। नवाज़ शरीफ ने फ़ैसला कर लिया है पाकिस्तान वापसी का। वो कब आएंगे और क्या शराइत पे वो आ रहे हैं, इस पर भी बात होगी। इसके साथ साथ हम आज जब प्रोग्राम शुरू करेंगे तो आपको बताएंगे कि इमरान खान का जो लाहौर में हॉकी स्टेडियम में जलसा था, उसमें इतने लोग आए कि तमाम अपोजिशन जमात और ख़ुसूसन मुस्लिम लीग नून और उसके सरबराह बानी कायद नवाज़ शरीफ की नींदें हराम हो गई हैं। और यही वजह है कि शायद मुस्लिम लीग नून जो है इमरान खान का मुकाबला करने के लिए नवाज़ शरीफ को वापस ला रही है। ये हम बात करेंगे आपसे। तो प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर जो सियासत है इसकी कोई भी कल सीधी नहीं रही, लेकिन 13 तारीख की रात जो पीटीआई का जलसा था लाहौर में नेशनल हॉकी स्टेडियम में, उसमें इतने लोग आए कि इससे लगता ये है कि पूरी अपोजिशन और ख़ुसूसन हुकूमती जमात मुस्लिम लीग नून की जो नींदें हैं वो हराम हो गई हैं। इमरान खान ने इस जलसे से फिर एक दफ़ा साबित किया है कि तमाम तरह सख्तियों और तमाम तरह ज़्यादतियों और उनका मीडिया ट्रायल करने के बावजूद वो एक पाकिस्तान के बड़े लीडर हैं और उनकी जमात एक बड़ी जमात है। यही वजह है कि जो है हुकूमत मरकज़ की हुकूमत में शामिल 12, 13, 14, 15, 16, 17 जमातें जो हैं वो परेशान हैं इनकी आवाम में बढ़ती ही मकबूलियत से। अगर मैं बात करूं थोड़ा सा पीछे हट के, तो नवाज जो इमरान खान हैं इनके ख़िलाफ़ फ़ैसला भी आया फार्म फंडिंग केस का, ममनुआ फंडिंग केस का। तो उम्मीदें लगाए बैठे हैं कि उन्हें जो है वो नाअहल करार दे दिया जाए और फिर जो है नवाज़ शरीफ जो है वो पाकिस्तान में आए। लेकिन ये खाम ख्याली होगी, ये अदालतों के मामलात हैं, ये तो चलते रहेंगे। लेकिन लाहौर के जलसे ने आइंदा जो मुस्तकबिल का सियासी मंजरनामा है बड़ी हद तक उस पे जो बादल छाए हुए थे वो उसको अयां कर दिया है। मतलब साफ़ हो गया है। लग ये रहा है कि अगर जिस तरह से इमरान खान साहब आगे बढ़ रहे हैं, अगर उन्हें किसी प्रेशर में लाकर रोका ना गया तो आने वाला जो इलेक्शन है वो साफ़ दिखाई दे रहा है, उसके नताइज साफ़ दिखाई दे रहे हैं। लेकिन ये एक बात माननी पड़ेगी मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और उनके इत्तेहादियों को कि पीटीआई अब बच्चा पार्टी नहीं रही, एक बड़ी पार्टी बनकर सामने आई है। और उसका लीडर जो इमरान खान है ये इस वक्त पाकिस्तानी कौम का लीडर बनकर सामने आया है। उन्हें काबू करने की और उन्हें नाअहल करार देने की पूरी साजिश भी हो रही है और उस पर काम भी हो रहा है और धड़ाधड़ काम हो रहा है और एस्टेब्लिशमेंट पे भी काम हो रहा है। और बाज़ राय तो ये कह रहे हैं कि जो है वो तमाम तर सख्तियों और तलखियों के बावजूद आगे बढ़ रहे हैं। और आइंदा जो उनके जलसे हैं उन्होंने राब्ता अवाम मुहिम का भी ऐलान कर रखा है, जलसे जुलूसों का भी ऐलान कर रखा है। अब वो कराची में बड़ा जलसा करने जा रहे हैं, लेकिन उन्होंने साबित कर दिया है कि वो इनके काबू आने वाले नहीं हैं, क्योंकि अवाम की ताकत जो है वो उनके साथ है और अवाम उनके ख़िलाफ़ कोई फ़ैसला मानने के लिए तैयार नहीं होंगे। ये सूरत हाल उनके जलसों से नज़र आती है। ये ज़राए का ये कहना है कि इमरान खान के सर पर जो है नाअहली की तलवार मुसलसल लटक रही है। और कहने वाले तो ये कहते हैं कि ताने बाने बुने जा चुके हैं, जो एक्शन प्लान है वो भी तैयार हो चुका है। लेकिन अगर मैं बात करूं अमेरिका में मौजूद पाकिस्तानियों के एक थिंक टैंक की, तो उन्होंने चंद रोज़ कबल ये कहा था, जिसके सरबराह जो मैं पहले भी अपने वीलॉग में बताया था कि जिसके सरबराह नज़र चौहान हैं, जो नैब लाहौर के डीजी रहे और फिर मुल्क से बाहर चले गए। उनका तो ये कहना था कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट अमेरिका और इमरान खान एक पेज पे हैं। उन्हें सिर्फ़ और सिर्फ बड़ा लीडर उनका कद बढ़ाने के लिए ये सख्तियाँ ये उधर उधर की कहीं। उनका तो ये कहना था कि आने वाला जो वक्त है वो भी इमरान खान के साथ है। लेकिन जो मैं बात आपको बताना चाहता हूँ कि बात शुरू हुई थी लाहौर के जलसे से। ये इतना बड़ा जलसा हुआ कि ये तवक्कुआत के
برعکس تھا۔ تو میں بتا رہا تھا کہ آپ کو خبر یہ دینی ہے کہ مسلم لیگ نون کے جو بانی سربراہ ہیں، جو کئی ماہ سے لندن یاترا پر ہیں اور وہاں اپنی بیماری کا علاج کروا رہے ہیں، ان کو واپس لانے کی تیاریاں شروع ہو گئی ہیں، اور آج اس کا جو اعلان ہے وہ وفاقی وزیر جوید لطیف نے بھی کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ نواز شریف جو ہیں وہ ستمبر تک جو ہیں وہ پاکستان میں ہوں گے، عوام کے درمیان ہوں گے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو نواز شریف کے معالج ہیں لندن میں، انہوں نے انہیں اجازت دے دیا اور مکمل فٹ قرار دے دیا ہے کہ وہ سفر کرنے کے قابل ہیں۔ اس سے لگ یہ رہا ہے کہ مسلم لیگ نون اس بات پر متفق ہو گئی ہے۔ آخر میں پھر کہوں گا کہ لاہور کے جلسے کی جو صورتحال تھی، جو کامیابی تھی، اس کو دیکھتے ہوئے نون لیگ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ شہباز شریف، آصف علی زرداری اور ان کے اتحادی جو ہیں وہ تو جو ہے اتنے لوگ اکٹھے نہیں کر سکتے، مل کر بھی عمران خان کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اور ان کی بڑھتی ہوئی مقبولیت جو ہے ان کا مقابلہ کرنے کے لیے نہ مریم نواز میں کوئی سکت ہے، نہ آصف علی زرداری نے، نہ مولانا فضل الرحمان میں، اور نہ ہی شہباز شریف میں۔ لہٰذا انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ عمران خان کے مقابلے میں بڑے جلسے کرنے کے لیے ایک ہی شخصیت موجود ہے جس کا نام میاں نواز شریف ہے، اور انہیں ہر صورت ہر وقت الیکشن سے پہلے پاکستان لانا ہوگا۔ تو ہمارے ذرائع یہی کہہ رہے ہیں کہ ستمبر سے پہلے 30 ستمبر سے پہلے نواز شریف پاکستان میں ہوں گے، اور اس سے قبل پی ٹی آئی پہ ایک کڑا جو امتحان ہے وہ بھی دیکھا جا رہا ہے، اور اہم و بسترین اور سیاسی جو سیانے بابے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف کی آمد سے قبل پاکستان کے اندر بہت کچھ بدلنے والا ہے۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جس سے خطرہ ہے، جس جماعت سے خطرہ ہے، اس کا نام ہے پی ٹی آئی، اور اس کے سربراہ کا نام ہے جناب عمران خان۔ ان کے خلاف جو ہے کوئی بڑا فیصلہ ان کے مستقبل کے حوالے سے جو ان کی سیاسی سرگرمیاں روک سکتا ہے، پارٹی کی سرگرمیاں روک سکتا ہے، اور وہ نااہلی کا فیصلہ ہے۔ ظاہر ہے ان پر نون لیگ اور ان کے اتحادی چاہتے ہیں کہ صبح نہ ہو راتوں رات عمران خان کو نااہل قرار دے دیا جائے، اور ان کے جو یہ توشہ خانہ کیس جو ہے اس کے بھی اس کے گرد جو ہے وہ تانے بانے بنے جا رہے ہیں کہ ان کے خلاف فیصلہ ہے اور انہیں منظر سے آؤٹ کر دیا جائے اور سیاست سے غائب کرنے کے لیے یہ فیصلہ کروایا جائے۔ لیکن بات وہی ہے کہ نواز شریف کو عمران خان کے خوف سے، ان کی بڑھتی ہوئی مقبولیت کے خوف سے نون لیگ نے فیصلہ کر لیا، حتمی فیصلہ کر لیا ہے، اور نواز شریف بھی اس کے لیے رضامند ہو گئے ہیں کہ وہ ستمبر تک آ سکتے ہیں۔ یہ خبر ہم نے آپ کو دی، اور اس سے قبل پی ٹی آئی پر یہ بھی بتایا کہ برا وقت آئے گا، پکڑ دکڑ ہوگی، گرفتاریاں ہوں گی، اور یہاں تک کہ عمران خان جو ہے ان کے لیے بھی خطرات جو ہیں ان کے سر پر منڈلا رہے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے، یہ ایک تصویر میں آپ کو دکھا رہا ہوں، اس میں عمران خان جو ہے اپنی پنجاب کی صدر کے ذریعے ایک میاں عبید فاروق جو ایک انڈسٹری کے مالک ہیں ان سے چندہ لیتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ 1 کروڑ روپیہ انہوں نے فنڈ دیا ہے الیکشن کے لیے۔ تو اس سے میں آپ کو یہ بھی خبر دے رہا ہوں، قبل از وقت دے رہا ہوں، کہ تمام جماعتوں نے آئندہ انتخابات کی تیاریاں شروع کر دی ہیں، اور چندہ وغیرہ بھی اکٹھا کر دیا ہے، اور کارنر میٹنگ شروع کی جا رہی ہیں، رابطہ عوام مہم شروع کی جا رہی ہے، اور اس کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں ہر جماعت نے۔ اس سے لگ یہ رہا ہے کہ آئندہ الیکشن جو ہے وہ بہت قریب ہے، اور اس کی تیاریاں شروع ہو گئی ہیں، اور یہاں تک کہ پی ٹی آئی نے تو چندہ بھی اکٹھا کرنا شروع کر دیا ہے دھڑا دھڑ۔ اسی طرح دیگر جماعتوں نے بھی اپنے اپنے کینڈیڈیٹ جو ہیں، پہلوان جو ہیں، ان کا انتخاب کرنے کے لیے جو ہے نا وہ صلاح مشورے شروع کر دیے ہیں، اور الیکشن جو آئندہ ہے وہ بھی بہت قریب دیکھا جا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں نے اس کی تیاریاں شروع کر دی ہیں، کیونکہ مسلم لیگ نون پہلے یہ چاہتی تھی کہ الیکشن جتنی اس میں دیر ہو جائے، جتنی دیر ہو جائے، تاخیر ہو جائے، اتنے بہتر ہے۔ لیکن اب لگ یہ رہا ہے کہ مسلم لیگ نون اسی لیے میاں نواز شریف کو واپس لا رہی ہے تاکہ الیکشن کی ڈیٹ سے قبل وہ میدان میں اتریں اور جناب والا جو ہے وہ بھرپور طریقے سے عمران خان کی پارٹی اور ان کا مقابلہ کرنے کے لیے عوام میں جائیں۔ اس کے لیے نواز شریف کے خلاف جو کیسز تھے، کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ بھی بہت جلد ان کا بھی واش ہونے والا ہے، ختم ہونے والا ہے۔ ختم کرنے کے لیے تانے بانے بن لیے گئے ہیں، تیاریاں شروع کر لی گئی ہیں، آئینی ماہرین کی ان کو کس طرح سے ان مقدمات سے باہر لانا ہے وہ بھی، اس کی بھی تیاری شروع کر دی گئی ہے۔
تو یہ تھی اب تک کی تازہ ترین صورتحال۔ جاوید اقبال کو دیں اجازت، اللہ کے بعد۔